अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू स्टडी स्टोर 4। आज हम कवर करेंगे ENG 510 सोशल लिंग्विस्टिक्स का लेक्चर नंबर 06। इस वीडियो में हम वेरिएबल्स, वेरिएंट्स और सिंक्रोनिक वेरिएशन जैसे इम्पोर्टेंट टॉपिक्स को बहुत ही आसान अल्फाज में समझेंगे। एग्जाम्स की तैयारी के लिए ये वीडियो एंड तक देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। टॉपिक 026 वेरिएबल्स एंड वेरिएंट्स। बैकवा आइलैंड की एक दिलचस्प मिसाल से हम वेरिएबल और वेरिएंट को समझ सकते हैं। वहाँ लोग चेयर्स और चेयर्स को अक्सर एक ही तरह बोलते हैं, इसलिए जब एक शख्स ने चेयर्स कहा तो दूसरे ने मजाक में चेयर एंड टेबल कह दिया। यहाँ वेरिएबल और वोवल साउंड्स हैं जो बदल रही हैं, और वेरिएंट्स वो दो मुख्तलिफ आवाज़ें हैं जो लोग निकालते हैं, एक स्टैंडर्ड इंग्लिश की चेयर्स जैसे और दूसरी चेयर्स जैसी। असल में एक ही वोवल साउंड को अदा करने के लिए ये मुख्तलिफ अंदाज ही वेरिएंट्स कहलाते हैं। वेरिएशन की स्टडी में दो चीज़ें बहुत अहम हैं, वेरिएबल और वेरिएंट। वेरिएबल वो एब्स्ट्रैक्ट फीचर या आवाज़ होती है जिस पर रिसर्च की जाती है, जबकि लोग असल बोलचाल में उसे जिस तरह अदा करते हैं उसे वेरिएंट कहते हैं। वेरिएबल को पहचानने के दो मशहूर तरीके हैं। पहला ये कि उसे ब्रैकेट्स यानी पैरेंथेसिस में लिखा जाए, जैसे ईयर, और दूसरा वेल्स 1982 के लिए कीवर्ड सिस्टम का इस्तेमाल करना है। असल अल्फाज में वेरिएबल एक टॉपिक है और वेरिएंट उसे बोलने के मुख्तलिफ अंदाज हैं। रेगुलर वर्ड्स, प्रोबेबिलिस्टिक अल्टरनेशंस बिटवीन वेरिएंट्स। वेरिएबल और वेरिएंट का ताल्लुक बिल्कुल फिनोमिना और उसकी फोनेटिक रियलाइजेशन जैसा है। मिसाल के तौर पर इंग्लिश में पी की आवाज़ लफ्ज़ में उसकी जगह के मुताबिक बदल जाती है। जब पी किसी लफ्ज़ के शुरू में आता है तो उसे हवा के एक झटके के साथ बोला जाता है, जिसे एस्पायरेशन कहते हैं। ये वेरिएशन बिल्कुल प्रिडिक्टेबल होती है क्योंकि ये पूरी तरह से लिंग्विस्टिक कॉन्टेक्स्ट पर डिपेंड करती है कि वो लफ्ज़ में कहाँ इस्तेमाल हो रहा है। आइडेंटिफाइंग वेरिएबल्स एंड वेरिएंट्स। वेरिएबल और वेरिएंट्स को समझने के लिए हम डाई या डेड की मिसाल ले सकते हैं। एक ही बात को कहने के कई तरीके हो सकते हैं, जैसे इंतकाल कर जाना, अल्लाह को प्यारा हो जाना या फौत हो जाना। हम कौन सा लफ्ज़ इस्तेमाल करेंगे इसका फ़ैसला माहौल और सिचुएशन करती है। इसी तरह कुछ अल्फाज ऐसे होते हैं जिन्हें हम मुख्तलिफ तरीक़ों से प्रोनाउंस करते हैं, जैसे इधर को कुछ लोग इधर और कुछ आइदर बोलते हैं। ये तमाम मुख्तलिफ तरीके असल में एक ही वेरिएबल के वेरिएंट्स हैं। टॉपिक 027 टाइप्स ऑफ वेरिएबल्स एंड वेरिएंट्स। इंग्लिश में पी की आवाज़ लफ्ज़ में उसकी जगह के मुताबिक बदल जाती है। जब पी किसी लफ्ज़ के शुरू में आता है, जैसे पिंच, तो उसे हवा के आवाज़ से एक वाज़ह झटके के साथ बोला जाता है, जिसे एस्पायरेशन कहते हैं। ये इस बात की मिसाल है कि कैसे एक ही वेरिएबल पी के मुख्तलिफ वेरिएंट्स हो सकते हैं, जो इस बात पर डिपेंड करते हैं कि वो लफ्ज़ में कहाँ मौजूद है। लेकिन जब यही पी लफ्ज़ के आखिर में आए, जैसे रैप, या शुरू में एस के बाद आए, जैसे स्पीक, तो इसे बग़ैर एस्पायरेशन यानी हवा के झटके के बोला जाता है। ये तब्दीली बिल्कुल प्रिडिक्टेबल होती है क्योंकि इसका सारा दारोमदार लिंग्विस्टिक कॉन्टेक्स्ट पर होता है कि पी लफ्ज़ में किस जगह और किन दूसरे साउंड्स के साथ इस्तेमाल हो रहा है। फोनोलिंग्विस्टिक्स पी को एक फिनोमिनी एब्स्ट्रैक्ट साउंड्स कहते हैं, जबकि इसके मुख्तलिफ आवाज़ों को एलोफोन्स कहा जाता है। मसलन जब पी हवा के झटके के साथ बोला जाए तो IPA में उसे PH और बग़ैर झटके के पी लिखा जाता है। इंग्लिश में ये सिलेबल की पोजीशन पर डिपेंड करता है कि कौन सी आवाज़ निकलेगी, यानी ये जगह के हिसाब से फिक्स होता है। लेकिन इंग्लिश के पी और बैकिन की चेयर की वेरिएंट्स में एक बड़ा फ़र्क है, क्योंकि इंग्लिश में ये लफ्ज़ सिर्फ लफ्ज़ की बनावट की वजह से होता है, जबकि बैकिन में इसकी वजूहात सोशल या मुख्तलिफ हो सकती हैं। इंग्लिश में पी की आवाज़ के रूल्स बिल्कुल फिक्स और प्रेडिक्टेबल होते हैं, यानी हमें पहले से पता होता है कि कब कौन सा वेरिएंट बोलना है। लेकिन बैकिन ज़बान में हेयर जैसे अल्फाज के लिए कोई फिक्स रूल नहीं है। वहाँ
ایک ہی بندہ ایک ہی وقت میں 2 مختلف ویریئنٹس استعمال کر سکتا ہے۔ مثال کے طور پر ایک دادی اپنے پوتے کو بولتے وقت پہلی بار ہیئر کو اوپن ویریئنٹ بولتی ہے، لیکن جب وہ جواب میں نہیں دیتا تو دوسری بار بھی زور دیتے ہوئے اسے کلوزر ویریئنٹ بولتی ہے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ کچھ ویریشنز لنگوسٹک رولز کی وجہ سے فکس ہوتے ہیں، جبکہ کچھ پروبیبلسٹکس ہوتی ہیں جو بولنے والے کے موڈ یا سچویشن پر ڈیپینڈ کرتی ہیں۔ واٹ از فری ویریشنز؟ 1960s کے بعد سوشل لنگوسٹکس نے یہ ثابت کیا کہ زبان میں تبدیلی ویریشن صرف زبان کے رولز کی وجہ سے نہیں بلکہ سوشل فیکٹرز، سماجی وجوہات کی وجہ سے بھی ہوتی ہے۔ یہ تبدیلی 100% فکس یا کیٹیگوریکل نہیں ہوتی بلکہ پروبیبلسٹکس ہوتی ہے، یعنی ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کسی خاص ماحول میں کوئی شخص کون سا ویریئنٹ استعمال کرے گا۔ سوشل لنگوسٹکس ویریبل اصل میں وہ لنگوسٹکس فیچرز ہیں جو سوشل یا نان لنگوسٹکس فیکٹر سے کنٹرول ہوتا ہے، اور اس سے ہمیں زبان کے اندر موجود ایک گہرا اور سسٹمیٹک سٹرکچر سمجھنے میں مدد ملتی ہے۔ ٹاپک 028 سینکرونک ویریشن۔ سینکرونک لنگوسٹکس کا مطلب ہے کسی زبان کو ایک خاص وقت پوائنٹ ان ٹائم پر اسٹڈی کرنا، اس کی ہسٹری یا ماضی کو دیکھے بغیر۔ یہ ڈائیکرونک لنگوسٹکس جو زبان کی ہسٹری پر فوکس کرتی ہے کہ بالکل الٹ ہے۔ سینکرونک ویریشن میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ایک ہی دور میں مختلف علاقوں کے لوگ زبان، گرامر اور پروننسیشن کو کیسے استعمال کر رہے ہیں۔ مثلاً اگر ہم آج کی انگلش کو سینکرونک پرسپیکٹو سے دیکھیں تو ہم صرف آج کے دور میں موجود سپیلنگ، پروننسیشن اور ووکیبلری کے فرق کو اسٹڈی کریں گے، نہ کہ یہ کہ صدیوں پہلے انگلش کیسی تھی۔ آسان الفاظ میں یہ زبان کی ایک موجودہ تصویر کھینچنے جیسا ہے۔ ٹاپک 029 ڈائیکرونک ویریشن۔ ڈائیکرونک ویریشن کا آسان لفظوں میں مطلب ہے وقت کے ساتھ ساتھ کسی زبان میں آنے والی تبدیلیاں۔ یہ کنسیپٹ سوئس لنگوسٹکس فرڈینینڈ ڈی سوسار نے دیا تھا۔ لفظ ڈائیکرونک 2 حصوں سے مل کر بنا ہے، ڈیا تھاٹ آؤٹ اور کرون ٹائم، یعنی تاریخ کے مختلف دور میں لینگویج کو اسٹڈی کرنا۔ اس ٹاپک میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ صدیوں کے دوران ایک زبان کیسے بدلتی اور انوالو ہوتی ہے، بالکل ویسے ہی جیسے بائیولوجی میں انسانوں یا جانوروں کی ایوولوشن ہوتی ہے۔ اس کی سب سے بہترین مثال اولڈ انگلش سے لے کر آج کی ماڈرن لینگویج تک کا سفر ہے، جہاں ہم دیکھتے ہیں کہ وقت گزارنے کے ساتھ ساتھ انگلش لینگویج میں کتنی اور کیسے تبدیلیاں آئی ہیں۔ ڈائیکرونک لنگوسٹکس کی اہمیت یہ ہے کہ اس سے ہمیں لینگویج کے ان پیٹرن کا پتہ چلتا ہے جو وقت کے ساتھ ساتھ بدلتے ہیں، اور یہ تبدیلیاں ہر لیول پر ہوتی ہیں، چاہے وہ آوازیں ہوں، جملے بنانے کا طریقہ ہو یا لفظوں کے مطلب۔ مثال کے طور پر، کیا آپ جانتے ہیں کہ اولڈ لینگویج میں لفظ گرل لڑکی اور لڑکے دونوں کے لیے استعمال ہوتا تھا، اور آفل کا مطلب پہلے شاندار فل آف ایو ہوتا تھا جو اب نیگیٹو بن چکا ہے۔ اس اسٹڈی کا اصل مقصد اور سکوپی یہ ہے کہ ہم لینگویج کی ہسٹری کو ریکنسٹرکٹ کر سکیں، ان کی فیملیز کو سمجھ سکیں اور یہ جان سکیں کہ وقت کے ساتھ لفظوں کی تاریخ یعنی ایٹیمولوجی کسی بھی سوسائٹی کی لینگویج آخر بدلتی کیوں اور کیسے ہے۔ ٹاپک 030 پاسبلٹی آف پریڈکٹنگ لینگویج چینج اینڈ ویریشن۔ اس ٹاپک میں ہم یہ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ کیا ہم پہلے سے بتا سکتے ہیں کہ فیوچر میں کوئی لینگویج کیسے بدلے گی۔ اس کا آسان جواب ہے نہیں۔ لنگوسٹکس اور ریسرچر صرف انہی لینگویجز کو اسٹڈی کر سکتے ہیں جو ماضی میں بولی جاتی تھی یا حال میں بولی جا رہی ہیں، کیونکہ فیوچر میں لوگ کیسے بات کریں گے اس کا کوئی ڈیٹا ہمارے پاس نہیں ہوتا۔ اس لیے عام طور پر یہی مانا جاتا ہے کہ لینگویج کی آنے والی تبدیلیوں، فیوچر ڈیولپمنٹس کے بارے میں کوئی بھی کبھی بھی ایگزیکٹ پریڈکشن یا پیشگوئی کرنا تقریباً ناممکن ہے۔ کرافٹ اور لیبوف کا ماننا ہے
کہ لینگویج میں آنے والی تبدیلی بالکل رینڈم اور انپریڈکٹیبل ہوتی ہے۔ اگر ہمیں لینگویج چینج کے رولز پتہ بھی ہوں تب بھی ہم فیوچر کا اندازہ نہیں لگا سکتے۔ مثال کے طور پر ایک ایسے لفظ بھی الگ الگ سپیڈ سے بدلتے ہیں جیسے کین اور مے، اس لیے ہم نہیں جانتے کہ کوئی تبدیلی مکمل ہونے میں کتنا وقت لے گی۔ اس کے علاوہ اگر آج کل بولنے کا کوئی نیا ٹرینڈ چل رہا ہے تو یہ بتانا مشکل ہے کہ یہ ہمیشہ کے لیے لینگویج کا حصہ بنے گی یا صرف ایک ٹیمپریری عارضی شوق ہے۔ فیوچر میں اچانک ایسی وجوہات پیدا ہو سکتی ہیں جو چلتے ہیو ٹرینڈز کو بالکل بدل دیں، اس لیے لینگویج کی پیشگوئی پریڈکشن کرنا واقعی ناممکن ہے۔ لیبوف کے مطابق لینگویج میں تبدیلی سوسائٹی اور کلچر کی وجہ سے آتی ہے۔ اس میں ایک بہت مشہور رول ہے جسے یونیفارمیٹیرین ایکسیوم کہتے ہیں۔ اس کا آسان مطلب یہ ہے کہ جو لینگویج کے رولز آج کام کر رہے ہیں وہی پاسٹ میں تھے اور وہی فیوچر میں بھی ہوں گے۔ عام لوگ سوچتے ہیں کہ لینگویج ایک سیدھی لائنر پیٹرن میں بدلتی ہے، یعنی جو آج ہو رہا ہے وہ ویسا ہی آگے چلتا رہے گا، لیکن حقیقت میں لنگوسٹکس بتاتے ہیں کہ لینگویج کی تبدیلی ایک ایس شیپڈ کرو کی طرح ہوتی ہے، یعنی کوئی نیا لفظ یا ٹرینڈ شروع میں آہستہ آہستہ آتا ہے، پھر اچانک تیزی سے پھیل جاتا ہے اور آخر میں جا کر سلو یا نارمل ہو جاتا ہے۔ تو اسٹوڈنٹس، یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر۔ امید ہے کہ اب آپ کو ویریبلز اینڈ ویریئنٹس کا فرق اچھی طرح سے سمجھ آ گیا ہوگا۔ اگر ویڈیو پسند آئی تو لائک کریں اور مزید لیکچر کے لیے اسٹڈی اسٹور 4 کو سبسکرائب ضرور کریں۔ ملتے ہیں لیکچر 07 میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔